كله وإليك يرجع الأمر كله. نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزيادة عرشه ومداد كلماته. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل يا سيدنا مولانا محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل يا سيدنا مولانا محمد النبي نبي الامي واله وبارك وسلم. جزا الله عنا سيدنا مولانا محمدا صلى الله وسلم بما هو اهله. وإلههم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا ثوبا لمن اهتدى. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب تب علينا انك انت التواب الرحيم. رب تب علينا انك انت التواب الرحيم. رب تب علينا انك انت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها ما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها ما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اجعل تدبيرهم بتدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.
من روعاتنا. رب تب علينا انك انت التواب الرحيم. رب تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واجب دعوتنا وثبت حجتنا واهدي قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا وسدد ألسنتنا واهدي قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا. اللهم ارحم أمة حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز على سيئات أمة حبيبك صلى الله عليه وسلم. يا أول الأولين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اجعلنا دعاة إليك يا رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك يا رسولك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا ضلع لا هم إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا كرب إلا نفسته ولا غرب إلا كشفته ولا مريض إلا شفيته وعافيته ولا مسافر إلا سلمته وبلغته ولا دينا إلا قضيته ولا بلاء إلا رفعته ولا بلاء إلا رفعته ولا بلاء إلا رفعته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يجري ظل ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ولا حادث من حوائج الدنيا والآخرة هي لك لظل ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اصنع بنا ما أنت أهله ولا تصنع بنا ما نحن أهله. اللهم اصنع بنا ما أنت أهله ولا تصنع بنا ما نحن أهله. اللهم اصنع بنا ما أنت أهله ولا تصنع بنا ما نحن أهله. فإنك أهل التقوى والمغفرة وإنك أهل التقوى والمغفرة. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. رب تب علينا انك انت التواب الرحيم. يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوه المتين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اي الله ما لنا في فضلك انت حوالي كل امور كي تمام غناهم معاك. اللہ سچی محبت نصیب فرما اور جناب رسول اکرم
صلى الله عليه وسلم كامل اتباع رسول فرما هل المعطوب هل الجناب اور ہر عمل میں اللہ سنت کا اہتمام کرنے والا ہم سب کو پوری امت کو اللہ اس کی توفیق عطا فرما پوری امت کو اس کی توفیق عطا فرما ان کی سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما اللہ کی سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما ان سنتوں کے زندہ ہونے کی اللہ ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما یا اللہ اپنے فضل و کرم سے پوری امت کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مردوں کو مسجد میں آ کر با جماعت نماز پڑھنے کی اور مستورات کو اپنے گھروں میں اول اپنے اہتمام سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اپنی نمازوں پر ہمیں یقین نصیب فرما اے کریم اپنی نمازوں پر ہمیں یقین نصیب فرما نمازیں پڑھ پڑھ کر اپنے سے مانگنے والا بنا اللہ نمازیں پڑھ پڑھ کر اپنے سے مانگنے والا بنا اپنی ضرورتیں نماز پڑھ کر آپ سے پوری کرانے والے ہم بن جائیں اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ میں نمازوں پر یقین نصیب فرما ہر پریشانی ہر مصیبت کو نماز پڑھ کر آپ سے دور کرانے والے بن جائیں اور نمازوں کا اہتمام سے خشوع خضوع کے ساتھ اپنے دھیان کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ نماز کو پورے عالم میں زندہ فرما نماز کو پورے عالم میں زندہ فرما علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما جہالت سے محفوظ فرما اے اللہ جہالت سے محفوظ فرما ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما علم دین کو اے علم الہی کو سیکھنے میں اے اللہ شرم کرنے سے اور ہچکچانے سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمیں اس کو سیکھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی اور اس کو پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما اپنے علم پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جہالت سے محفوظ فرما جہالت سے محفوظ فرما علوم نبویہ کو علوم قرآنیہ کو اے اللہ پورے عالم میں زندہ فرما علوم قرآنیہ علوم نبویہ کو ان کے صحیح مفہوم کے ساتھ صحیح مصداق کے ساتھ اے اللہ پورے عالم میں زندہ فرما ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما اے اللہ اپنا ذکر کرنے والا بنا اے اللہ اپنا دھیان نصیب فرما آج تو یہ اچھی ہماری کیفیت ہوگی کہ دنیا کی باتیں کرتے ہیں اے اللہ دنیا کی باتیں کرتے ہیں تو ہمیں لذت آتی ہے مزہ آتا ہے اور آپ کا پاک نام لینے میں ہم کو لذت نہیں آتی اس مردنی کیفیت کو اے اللہ ختم فرما اپنے نام لینے کی لذت نصیب فرما اپنا ذکر کرنے والا ہم سب کو بنا اے اللہ ہم سب کو اپنا ذکر کرنے والا بنا اہتمام کے ساتھ اے اللہ اہتمام کے ساتھ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارے دل ہر وقت آپ کی یاد سے آباد ہو ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے درو تازہ ہو اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے دلوں سے اپنے ہر غیر کا یقین خوش پوچھ کے آپ کی طرح صاف فرما اور اپنا دھیان نصیب فرما کرنے سے پہلے اپنا دھیان نصیب فرما اپنا دھیان نصیب فرما کے بعد اپنا دھیان نصیب فرما اے اللہ کی توفیق عطا فرما قرآن پاک کی روزانہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ سنت اعمال کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما اس سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما اے اللہ مسلمانوں کی آپس کی لڑائیوں کو ختم فرما آپس کے اختلافات کو ختم فرما اے اللہ مصنون اذکار اور مصنون اعمال کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما ہر وقت کے ہر موقع کے جو سنت مصنون اعمال ہیں اور مصنون دعائیں ہیں ہر مسلمان کو ان کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ مسلمانوں میں آپس کے اختلافات کو ختم فرما آپس کی بےجوڑی کو ختم فرما مسلمانوں کو ایک اور نیک بنا دیجئے اللہ ایک اور نیک بنا دیجئے کلمہ حق پر سب کو جوڑ دیجئے اللہ کلمہ حق پر سب کو جوڑ دیجئے اے اللہ مسلمانوں کو مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ چکے پریشانیوں نے ان کو گھیر لیا اور مصیبتوں نکالنے والے آپ کے علاوہ کوئی نہیں ایک آپ کی ذات ہے جو ان کو مصیبتوں سے نکال سکتی ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر سکتی ہے اے اللہ اپنے کرم سے مسلمانوں کی مصیبتوں کو ختم فرما ان کی پریشانیوں کو دور فرما آپس کے بجوڑے کو ختم فرما آپس کی روحوں کو ختم فرما اے اللہ آپ جو مسلمانوں کے لیے ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اور ساری دنیا کے کافروں کے لیے اے اللہ ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں اے اللہ آپ کے گھر کے بھکاری ہیں آپ سے مانگتے ہیں آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے اے اللہ آپ کے سوا ہر کون اے اللہ آپ کے سوا ہر کون کس سے مانگے اے اللہ پوری امت کے لیے ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں پوری امت کو ہدایت نصیب فرما معاملہ فرما
الله سرشني خاتمہ کی دولت سے مالا ماز ہوگا سوئی خاتمہ کی بات کرتا ہم سب کی جب موت آئے کلمہ ہماری زبان پر ہو اے اللہ سے کبھی کا فرما اسی مسلمان کو بھی کلمے کے بغیر دنیا سے جانے دے اے اللہ محفوظ فرما اے اللہ محفوظ فرما وہ سارے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جن کی برکت سے آپ وقت سے وقت کلمہ نصیب فرماتے ہیں قبر کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ فرما دوزخ کے عذاب سے محفوظ فرما قیامت کی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما جتنے مسلمان ہمارے شراط یا دوسرے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں اے اللہ سب کی مغفرت فرما سب کے درجات کو بلند فرما اے اللہ سب کی مغفرت فرما ان کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ کو جنت کے طور پر نصیب فرما ہم سب جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہم سب کو بھی آخری وقت ایمان کے ساتھ عدالت والی محنت کرتے کرتے اپنی اللہ کے ساتھ موت نصیب فرما اپنے اپنے وقت اپنے وقت موت نصیب فرما اے اللہ سنتوں کے ساتھ دین کو چلتے چلتے اور دین کی محنت کرتے کرتے موت نصیب فرما اے اللہ اے اللہ ہماری تمام ضرورتوں کو اپنے رہ کے خزانوں سے پورا فرما اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنا اے اللہ اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنا اے اللہ ہم سب کو اخلاص نصیب فرما اعمال کرنے کی اور اخلاص یاد کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ تعالیٰ والی محنت کو پورے عالم کی زندہ فرما اصولوں کے ساتھ آداب کے ساتھ صحیح نئے پر اس دعوت والی محنت کو کرنے کی توفیق عطا فرما اگر مسلمان کو زبان پیش کے لیے قبول فرما اگر مسلمان کو زبان پیش کے لیے قبول فرما اگر مسلمان کو زبان پیش کے لیے قبول فرما اے اللہ دعوت والے کام کو پورے عالم میں دیکھنا فرما جس طرح آپ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کو قبول فرمایا ہم تو ان سے بہت زیادہ محتاج بہت زیادہ کمزور اس کے لیے قبول فرما ہمیں آداب کے ساتھ اصول کے ساتھ مشورے کے ساتھ اہل چلنے کی صحیح نیت پہ کام کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما جو اس کام میں لگ چکے ہیں اور بس لگا چکے ہیں اللہ ان میں سے کسی کو محروم نہ فرما بلکہ اس بارت اس عبارت نیت میں آگے سے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما آگے سے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جن جن بھائیوں اور بہاؤں کے لیے کہا کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے اے اللہ ان کی چاہیے ضرورتوں کو پورا فرما ان کی پریشانی کو دور فرما اے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما اے اللہ ان کے ایمانوں کو صحت نصیب فرما اور جو ہمارے مسلمان بھائی جن لوگوں کو رہے ہوئے ہیں ان کو جل از جلد عافیت کے ساتھ باعزت رہائی نصیب فرما اتنے مسلمان ہمارے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں اے اللہ اگر گناہ کر کے جرم کر کے گئے ہیں ان کو جرموں سے توبہ کرنے کی گناہوں سے توبہ کرنے کی اور جو بے گناہ جیلوں پڑے ہوئے ہیں اے اللہ سب کو باعزت رہائی نصیب فرما پکا مومن بنا پکا نمازی بنا اور پکا دیندار بنا اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما جب تک وہاں ہے وہاں رہتے بھی آپ کے دین پر چل رہے ہوں وہاں رہتے بھی اعمال کر رہے ہوں اور جب وہاں سے باعزت رہائی ملے تو پھر باہر آتے نہیں اے اللہ ان کو اعتماد سے اعمال کرنے کی اب آپ کے دین کی محنت کرنے کی توفیق عطا فرما اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر كل ما استعاذك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم وانت المستعان فعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو انتہائی قبول فرما اس کے آنے والوں کو قبول فرما جنہوں نے جتنی بھی شرکت کی پورے تین دن شرکت کی یا کچھ کم شرکت کی اے اللہ سب کو بھی قبول فرما کسی کو محروم نہ فرما ان سب آنے والوں کو بھی قبول فرما ان کے گھر والوں کو ان کے بال بچوں کو اے اللہ قبول فرما اور ان سب کی ضرورتوں کو پورا فرما ان کی پریشانیوں کو دور فرما ان کے ایمانوں کو صحت پتی فرما جو بھائی ہمارے نہ آ سکے اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے اپنی کسی ضرورت کی وجہ سے یا ویسی سستی کی وجہ سے نہ آ سکے اے اللہ سب کو ہی قبول فرما کسی کو بھی محروم نہ فرما آنے والوں کو بھی قبول فرما نہ آنے والوں کو بھی قبول فرما اور اس اجتماع میں جن جن بھائیوں نے خدمت کی جس نو سے خدمت کی اے اللہ ان سب کی خدمت کرنے کو اور ان سب کی شرکت کرنے کو اور ان سب کی محنت کرنے کو قبول فرما اے اللہ قبول فرما ان کی ضرورتوں کو پورا فرما ان کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ اپنے کرم سے آئندہ ہونے والے جتنے اجتماع جوڑ اس دعوت تبلیغ کی نسبت پر جتنے جوڑ اجتماعات ہو رہے ہیں اے اللہ پورے دنیا میں اے اللہ ان سب کو قبول فرما اور ان سب کی حفاظت فرما زمینی آسمانی ہر قسم کی آفات فریاد سے محفوظ فرما زمینی آسمانی ہر قسم کی آفات فریاد سے محفوظ فرما زمینی آسمانی آفات سے زمینی آسمانی ہر قسم کی آفات فریاد سے محفوظ فرما
فتنوتي نفوس الماء هل فتيجي في النزه هل شريت الشرسه هل بتخاكي بتخايسه الا قولي قولي فات الماء غير شنون او غير فتنوتي الا قولي ودكي فات الله ابتدوا غيرك الاجتماع الورين قولك شنون فتنوتي الماء فات الله ونفرقوا جو غيرك الاجتماع الورين ونقول توبة لكي أصحي راحتي بي سيدة راحتي بي أنا جيت توفيق الله الله تفضل برمزي أما يدعاك وقبول فرما الله جو مانجا هوي تا فرما جو نين مانج سكي أب مانجا چاہیے تا دلال مانجي اپنے کرم سے نصیب فرما الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين وصلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين آمين. لا سلام.